बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं हकीम मोहम्मद खालिद जट एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होकर सलाम अर्ज़ करता हूं। नाज़रीन, आज का जो मेरा मौजू है वो है बीवी अपने शौहर के गले क्यों पड़ती है। तो नाज़रीन, इसकी कुछ वजूहात होती हैं। वही बीवी जो अपने शौहर के बगैर एक मिनट नहीं गुजारती थी, फिर वो बीवी अपने शौहर के गले क्यों पड़ रही है, इसकी वजह क्या है। वो बीवी दूसरों के साथ बहुत खुश रहती है, चाहे वो मर्द हों या औरतें हों, उनके साथ बहुत अच्छा उनका बर्ताव होता है। लेकिन जब उसके शौहर की बारी आती है, जब वो अपने शौहर से मिलती है, उससे कलाम करती है, तो उससे वो इससे बदतमीजी के साथ पेश आती है और उससे वो ऐसे कलाम करती है जैसे वो अपने शौहर को जानती तक ही नहीं। इसकी वजह क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जिस औरत का मर्द मर्दाना कमजोरी से महरूम हो जाता है, उसकी बीवी उस मर्द के गले पड़ती है, उसे नोचने लगती है, उसे खाने लगती है, उससे वैश्यों की तरह उसके गले पड़ जाती है। क्योंकि असल जो लड़ाई होती है ना, असल लड़ाई औरत की वो अपने मर्द के साथ होती है मलाप की। अगर मर्द मलाप करने में नाकाम होता है तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि बीवी उसकी इज्जत करेगी? हरगिज नहीं करेगी। वो तो उसके मुंह पे चंडे मारेगी, वो तो उसे कुछ ठोकेगी, वो उससे लत्ते मारेगी। ये ज़हन में रखें। औरत की क्या मजाल है कि मर्द के सामने आंख ऊंची उठाकर भी देखे, लेकिन इसमें मर्द का कसूर है। ये सब कुछ मर्द खुद करवा रहा है। अगर मर्द काबिल होता, अगर मर्द काबिल हो तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि बीवी उसके कदम न चूमे और अपने शौहर का सोए हुए माथा न चूमे। ये मैं लिख देता हूं, ये तरीही बात है। औरत उसे पसंद करती है जो उसकी जाती ख्वाहिश को पूरा करने में कामयाब हो जाता है। औरत रंग, रूप, जायदाद, दौलत किसी की भी मोहताज नहीं होती। औरत सिर्फ मोहताज होती है अपनी जाती ख्वाहिश के लिए। जब कोई भी उसकी जाती ख्वाहिश को पूरा करता है तो औरत उसी की हो जाती है। वो ये नहीं देखती ये गरीब है, ये झुंपड़ी वाला है, ये बादशाह है, ये काला है या ये गोरा है, ये कौन है। ना, उसे इस चीज़ में कोई दिलचस्पी नहीं। उसे अपनी जाती ख्वाहिश की ज़रूरत होती है। जो मर्द औरत की जाती ख्वाहिश को पूरा करता है, औरत उसी की हो जाती है। वो सब कुछ ठुकरा देती है। अगर उसका मर्द चाहे कितना भी खूबसूरत क्यों ना हो, कितना भी खूबसूरत क्यों ना हो, कितना भी लैंडलॉर्ड क्यों ना हो, कितना भी अमीर क्यों ना हो, अगर वो उस औरत की ख्वाहिश को पूरा नहीं कर सकता तो वो उसे ठुकरा देगी, उसकी तमाम चीज़ों को ठुकरा देगी और किसी कुव्वते मर्दाना वाले मर्द का सहारा लेगी जो उसकी हवस को, जो उसकी जाती ख्वाहिश को पूरा कर सकता हो। नाज़रीन, अल्लाह ना करे अगर आप में से कोई भी ऐसा मर्द है जो मर्दाना कुव्वत की वजह से महरूम है, तो आप अपना इलाज करवाएं। अपनी बीवी की नफरत से बचें, लोगों की बातें सुनने से बचें। आप मजबूत होंगे तो आपकी बीवी आपके कंट्रोल में रहेगी। अगर आप मर्दाना कमज़ोरी की वजह से कमज़ोर हैं तो यकीन करें आपकी बीवी आपके कंट्रोल में हरगिज़ नहीं रहेगी। ये ज़हन में रखिए। मैं बार बार ये कहता हूँ, हर बार ये कहता हूँ कि औरत को एक ताकतवर मर्द की ज़रूरत होती है। औरत को एक ताकतवर मजबूत मर्द की ज़रूरत है जो सिर्फ और सिर्फ उसकी हवस, उसकी जाती ख्वाहिश को पूरा कर सकता हो। वो उससे मोहब्बत करती है, वो उसी की हो जाती है। वो ये नहीं देखती
اس کی عمر کتنی ہے، یہ بچہ ہے یا بوڑھا ہے یا یہ غریب ہے یا یہ امیر ہے، اسے اس چیز سے کوئی لین دین نہیں ہوتا. اسے صرف اور صرف اپنی ذاتی خواہش کو پورا کرنا ہوتا ہے. ناظرین، اللہ نہ کرے اگر آپ میں سے کوئی بھی اس مردانہ کمزوری کا شکار ہو چکا ہے تو اپنی عزت بچانے کے لیے، اپنا گھر بچانے کے لیے ٹائمنگ والی گولیاں کا سہارا نہیں لینا. یہ ذہن میں رکھنا ہے. ٹائمنگ والی گولیاں برباد کر دیتی ہیں، تباہ کر دیتی ہیں، انسان کو ختم کر دیتی ہیں، مرد کے گردے ختم کر دیتی ہیں، مرد کا دل ختم کر دیتی ہیں، مرد کا جگر ختم کر دیتی ہیں. جو بھی ٹائمنگ والی گولیاں استعمال کرتا ہے، کھاتا ہے اور ملاپ کرتا ہے، وہ یقین کریں وہ جلد منجی پر پڑ جاتا ہے، وہ جلد ہاسپٹل میں چلا جاتا ہے. یہ ذہن میں رکھیں. آپ کا قدرتی مردانہ قوت کا ہونا بہت ضروری ہے. ناظرین، ایک اور آپ کو میں بات بتانے لگا ہوں، وہ یہ ہے اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے کچھ موقع دیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی، تو کچھ امراض ایسی بھی ہیں جن کا علاج میں فی سبیل اللہ کرنے کا عنقریب ارادہ رکھتا ہوں. وہ میں آپ کو بتا دوں گا. ناظرین، میری آپ سے درخواست ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے میرے لیے، میری کامیابی کے لیے دعا کیا کریں. میں اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں سے، بھائیوں سے، دوستوں سے، بزرگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ جس بیماری کا میں نے علاج فی سبیل اللہ کرنا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے وہ توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ میری غیب سے مدد فرمائے. ناظرین، جس بیماری کا، جس امراض کا میں نے علاج فی سبیل اللہ کرنا ہے نا، انشاءاللہ تعالیٰ وہ میں عنقریب آپ کو بتا دوں گا. بہت سی امراض ہیں ہوں گی، انشاءاللہ بہت سی امراض ہوں گی. یہ دو چار امراض جو ہے نا، یہ نہیں، زیادہ امراض ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. جن امراض کا علاج میں فی سبیل اللہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے کامیابی دے. آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس نیک مقصد میں کامیاب کرے. ناظرین، آپ نے یہ نہیں سوچنا یہ بندہ چینل پر آ کر جھوٹ بول رہا ہے یا لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے یا لوگوں کے ساتھ فراڈ کر رہا ہے. یہ نہیں سوچنا. خدا بار جانتا ہے، خدا بار جانتا ہے. قرآن کریم میں لکھا ہے جو لوگوں سے جھوٹ بولتے ہیں، فریب کرتے ہیں، لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، لوگوں کے ساتھ مذاق کرتے ہیں اور جو لوگوں کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، اللہ رب العزت ان پر لعنت بھیجتا ہے. لعنت جھوٹوں پر پڑتی ہے، رحمت اللہ تعالیٰ سچوں پر بھیجتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا آپ میرے لیے دعا کیا کریں کہ جس مرض کا علاج میں فی سبیل اللہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے جلد سے جلد وہ توفیق عطا فرمائے تاکہ میں آپ لوگوں کی خدمت کر سکوں. ناظرین، یہ میرے اللہ کا حکم ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے. یہ جو میں نے ارادہ کیا نا، حکم ہے. اگر تم کوئی نیک کام کا ارادہ رکھتے ہو، کوئی اچھے کام کا ارادہ رکھتے ہو تو اللہ تعالیٰ آپ کی غیب سے مدد فرماتا ہے. یہ میرا ایمان ہے، یہ میرا ایمان ہے. اللہ تعالیٰ میری غیب سے مدد کرے گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا میں نے اللہ پر بھروسہ رکھ کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ جس امراض کا علاج میں نے فی سبیل اللہ کرنے کا ارادہ کیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میں اگر زندہ رہا تو، اگر مجھے خدا نے کچھ موقع دیا زندہ رہنے کا، تو انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا مجھے آپ اچھے لفظوں میں یاد رکھیں گے، مجھے اچھے لفظوں میں یاد رکھیں گے اور میرے لیے آپ دعا بھی کیا کریں گے. ناظرین، بہت سے لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے، وہ ہر طرح کی بیماری کا علاج کروا لیتے ہیں، لیکن جن بیچاروں کے پاس ایسی بیماریاں لگ جاتی ہیں، ان کے پاس اتنے پیسے ہی نہیں ہوتے، تو بیچارے کیا کرتے ہوں گے؟ ناظرین، آپ نے صرف اور صرف، میں پھر بار بار اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ جس بیماری کا میں نے علاج فی سبیل اللہ کرنے کا ارادہ کیا ہے، آپ میری کامیابی کے لیے دعا کیا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی صحت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہر مقصد میں کامیاب کرے. اللہ تعالیٰ
آپ سب کو نیک ہدایت اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اگر یہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب ضرور کریں۔ اب حکیم محمد خالد جٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔